تیرے لطف
خوبصورت علامہ مکہ میں لکھتے ہیں تعریف نبی کی کوئی بشر کیا لکھے ریاض خستہ جگر تعریف نبی کی کوئی بشر سب نبیوں میں ایسے ہیں سب نبیوں میں ایسے ہیں جیسے چاند چمکتا کی نہیں ہے یا آمد اب تاب تیرے بیماروں میں دیدار کا جلدی جام پلا ہے شور تیرے کی مانگوں بھیک شاہ تیبہ کے بھرے بازاروں میں سب نبیوں میں ایسے ہیں جیسے چاند چمکتا ماشاءاللہ.